हुकूमत वक्त इस वक्त मजबूत पोजीशन के अंदर है, इनके साथ आपके कोई मुज़ाकरात कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकते। मोदी इज गॉन। इस पिछले 10 दिन के अंदर जो एक्सपोज ये हुआ है। सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तमाम देखने वालों को आज़ाद कास्ट में हम खुशामदीद कहेंगे और बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉडकास्ट इसलिए होने जा रही है क्योंकि कुछ डेवलपमेंट सियासी भी हैं और इंटरनेशनली तो जो डेवलपमेंट्स मौजूद हैं उनमें ज़रूर बात करनी है। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फाइनली ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि हुकूमत से बातचीत करेंगे और किन टर्म्स एंड कंडीशंस पे होगी, इस पर थोड़ा सा बात करने की ज़रूरत है क्योंकि बातचीत पहले भी हुई है। और दूसरा, पाकिस्तान और इंडिया के पर्सपेक्टिव में सीज़ फायर तो हो गया लेकिन जो भारत की रिवायती हटदर्मी है वो आहिस्ता आहिस्ता वापस कम बैक उसका होना शुरू हो गया है। कभी हम ये देख रहे हैं कि वो हमारी एटमी तंसीबात के ऊपर रिजर्वेशंस का इजहार कर रही है, कभी वो कश्मीर के ऊपर बात कर रहे हैं, कभी कह रहे हैं कि जी दहशतगर्दी और तिजारत दोनों साथ साथ नहीं चल सकते। अब ऐसे बेलगाम पड़ोसी को लगाम कैसे डालनी है, एक तजुर्बा तो हम करके देख चुके हैं, लेकिन अब लॉन्ग टर्म पॉलिसी क्या होनी चाहिए, इन तमाम चीज़ों के ऊपर जो आज हमारे इस पॉडकास्ट के एजेंडा पर हैं बात करेंगे। खुर्रम रोकड़ी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, सीजन बड़े पॉलिटिशियन हैं और इनका एनालिसिस भी माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त होता है। खुर्रम भाई, थैंक यू सो मच। अच्छा, पहले ही मुझे बताइएगा कि अभी तो एक इंटरेस्टिंग आज की खबर थी PTI और गवर्नमेंट की, मैं ये चाहूँगी पहले हम उस पर बात कर लें। सर, पहले भी 2-3 सेशंस हुए मुज़ाकरात के, बीच में छोड़ दिए जाते थे या फिर खान साहब की रिहाई से मशरूत होते थे। अब अचानक PTI ने कैसे हाँ कर दी उन मुज़ाकरात की? मेरे ख्याल है कि शहबाज शरीफ साहब ने आई थिंक कुछ दिन पहले ही ऑफर की थी जिस पे अब उनको फाइनली जवाब दिया गया है इस मौके पे जी, यानी बहुत कुछ होने के बाद जब सारी चीजें होने के बाद उन्होंने कहा कि हम बैठने को तैयार हैं। और उससे कुछ 3-4 दिन पहले तक टोन बिल्कुल डिफरेंट थी। मुज़ाकरात होने चाहिए, हम पहले से कहते थे कि मुज़ाकरात होने चाहिए, लेकिन किन टर्म्स एंड कंडीशन पे है ये बहुत अहम चीज है। कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि इनको मानना पड़ेंगी, कुछ रवाबित इनके ऐसे हैं कि जिनको इनको डिक्लेयर करना पड़ेगा ये हमारे नहीं हैं। यानी ये नहीं हो सकता कि आप मुज़ाकरात में भी बैठें, क्योंकि सबसे पहली चीज है कि आप पर एतबार नहीं किया जा सकता एज ए पोलिटिकल पार्टी। आपके ऊपर एतबार करना किसी के लिए भी दुरुस्त नहीं, और हम यही कहते आए हैं कि आप मुज़ाकरात करें लेकिन इनकी बात पे एतबार ना कीजिएगा, क्योंकि डिसेप्शन की जो गेम है उसको खेलने में ये बहुत आगे निकल गए। कुछ किरदार ऐसे हैं जिन्होंने पहले भी इस खास मौके के ऊपर भी एंटायर स्टेट रियासत के लिए बहुत काम किया, इनके पोर्टफोलियो को एंजॉय करते हुए, इनके झंडे के नीचे, यानी PTI में रहते हुए, PTI के साथ मारूफ होते हुए, PTI के मेन स्पोक्स पर्सन कहलाते हुए, PTI के मेन किरदार समझे जाते हुए, नॉन स्टेट एक्टर्स टाइप लोग जो कि कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है उनका, लेकिन उनकी वाबस्तगी PTI के साथ इतनी ज्यादा है कि PTI ओनरशिप उनके पास एलानिया है। और उन्होंने इस खास मौके के ऊपर एंटायर रियासत भरपूर काम किया। अब क्या इन मुज़ाकरात में उन तमाम से क्या ये, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी है, इनको मुज़ाकरात में कुछ चीजों को मानना पड़ेगा, उससे दूरी इख्तियार करती है? क्या इन मुज़ाकरात में अपने 9 मई और जो एंटायर स्टेट काम हुए हैं, क्या उनसे को कहती है कि हमारे से ये चीजें गलत हुई हैं? ये तमाम चीजें हुकूमत वक्त को देखना बहुत जरूरी है। और मेरा टर्म्स एंड कंडीशंस आप कह रहे हैं कि हुकूमत को रखनी चाहिए, हुकूमत को, क्योंकि हुकूमत को ही रखनी है। नहीं, लेकिन फिर खुर्रम भाई, हुकूमत ने मुज़ाकरात की बात कही क्यों है फिर आपके ख्याल में? देखिए, मैं ये समझ रहा हूँ कि मुज़ाकरात कभी भी आते हैं, 2 फरीकों के अंदर होते हैं। मुज़ाकरात के लिए ज़ामिन होता है, कोई ऐसा शख्स, कोई ऐसी पार्टी जो कि कहे कि यहाँ तुम ठीक हो, यहाँ तुम ठीक हो, यानी एक सेन कंक्लूसिव आर्गुमेंट की तरफ हमने जाना है ना। तो जहां पर वो ठीक हो, बंदा कहता है भाई तुम ठीक हो। जहां पर अब हमें इस तजर्बात के साथ पता है कि क्या कहेंगे, कहां पर ये ठीक है, तो हुकूमत वक्त इस वक्त मजबूत पोजीशन के अंदर है। उन्होंने अपने तमाम कार्ड्स को एज ए पॉलिटिकल पार्टी इतना नेगेटिव और इतना एम्बैरेसिंग तरीके से प्ले किया है कि ये मुज़ाकरात बड़े डिफरेंट लेवल पे आ गए। दैट्स व्हाई आफ्टर दिस वो बड़े भागे भागे आए हैं कि हम मुज़ाकरात करते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा एहतियात के साथ। और वो तमाम चीजें जिनकी बुनियाद पर कौम को नुकसान पहुंचा, तकसीम पहुंचाई गई, उन तमाम का इंडोर्स छोड़ना, मानना, आप चाहे माफ कर दें, एक आदमी कहता है मैंने गलती की। आपके ख्याल में खान साहब को रिहाई से मशरूत होता था हर दफा इनकी सिटिंग या डायलॉग, इस मरतबा आपको लगता है कि इसके ऊपर भी बातचीत नहीं होगी? नहीं, शुरू इसी से करेंगे? वो तो करेंगे ही वही ना। अब वो तो इतने अक्लमंद कौम है कि मुज़ाकरात से पहले वो कह रहे हैं उनके जो लोग हैं
کہ جی اس نے کہہ دیا ہے کہ میں معاف کرنے کو تیار ہوں, یعنی خان صاحب نے کہا ہاں میں معاف, یعنی مذاکرات سے پہلے آفٹر ڈوئنگ آل دس ہارم ٹو کنٹری آپ میسج دے رہے ہیں کہ یار میں نے تو کچھ نہیں کیا, میرے ساتھ زیادتی تو ساری انہوں نے کی ہے اور وہ معاف کرنے کو میں معاف کرنے کو تیار ہوں. تو یہ وہ بیانیے ہیں جو قوم کو نقصان پہنچاتے ہیں. تو ان تمام بیانیوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایکچوئل چیز کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں کہ تم نے یہ کیا, تم نے یہ کیا, تم نے یہ کیا, تم نے یہ کیا. ہمارے اور ان کے پاس ایک ایک چیز کا ایویڈنس موجود ہے. اس خاص طور پہ پچھلا یہ جو کچھ دنوں میں پاکستان ایک بہت بڑے کرائسس سے نکلا, اس کے ان کے پاس ایک ایک چیز کے ایویڈنس ہیں. اس پولیٹیکل پارٹی کو ڈینائی کرنا پڑے گا ان تمام چیزوں کو کہ ہم نہیں تھے اس میں, اور جن جن لوگوں نے ان کا جھنڈا اٹھا کر یہ کام کی ان سے ان کو دوری اختیار کرنا پڑے گا اور اپنی غلطیوں کو غلطی ماننا پڑے گا. میرے خیال میں تب جا کر کوئی چیز اگر کی جائے گی وہ فروٹفل ہوگی. اگر ان چیزوں کو چھوڑ کے کچھ کیا گیا وہ نقصان دے. اچھا کوئکلی مجھے صرف اتنا بتا دیں, آپ کے خیال میں ویسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کوئی سکسیسفل ہو سکیں گے یا پچھلے مذاکرات کی طرح؟ میرا جو اپنا ذاتی تجزیہ ہے کہ ان کے ساتھ آپ کے کوئی مذاکرات کبھی بھی سکسیسفل نہیں ہو سکتے. اچھا کیوں؟ سب سے پہلی چیز ہوتی ہے کہ آدمی اپنی زبان کا پہرا دیتا ہے, یعنی وہ جو کہتا ہے اس پر قائم رہتا ہے اور اپنی غلطی کو غلطی مانتا ہے. دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ اس سارے پروسیس کے اندر اس کا ضامن کون ہے. تیسری پارٹی کون سی ہے جو کہ غلط کو غلط, صحیح کو صحیح کہے اور جس کا یہ پارٹی پابند بھی رہے. یہ تو خان صاحب بھی سم ٹائم وہ پوری سچویشن ہی چینج کر دیتے ہیں. That's the point. یعنی وہ اب بھی کیا بات کی ساری کرنے کے بعد اگلی صبح کو جا کر مکمل اس سے کسی اور جگہ پہ جا کے کھڑا ہو کے کوئی اور بیان دے دے, تو اس کی پرسنالٹی کے اندر یہ چیز بالکل موجود ہے. تو اس صورتحال میں کبھی بھی نہیں سمجھتا ہوں کہ ان کے ساتھ کوئی بھی مذاکرات کسی بھی طرح آپ جب کریں گے تو آپ سمجھیں کہ آپ کامیاب ہوں گے. نہیں, کیونکہ آپ کے پانی کے گلاس کو انہوں نے لوگوں کو باہر جا کے کہنا کہ یہ پانی تھا ہی نہیں, یہ تو پتہ نہیں فلانی چیز تھی اس کے اندر ملی ہوئی, اور انہوں نے اتنا اس کو ان کو طریقہ آ گیا ہے اور لوگوں کو انہوں نے اتنا اس میں انوالو کیا کہ لوگ اس میں آ کے کنفیوز ہو جاتے ہیں. تو ان کو نیریٹو بنانا آتا ہے ویری کیئرفل. چلیں, یعنی کہ اس سے بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز بظاہر آپ کی گفتگو سے لگ رہا ہے کہ ہمیں نہیں ہونی چاہیے. اچھا تھوڑا سا پاکستان اور انڈیا کے واپس اس ایشو پہ آؤں گی. میں پچھلی بار کا جو ہمارا پوڈ کاسٹ تھا بڑی امپورٹنٹ چیزیں تھیں, اس میں لوگوں نے اس پہ فیڈ بیک بھی بہت دیا. یہ مجھے بتائیے گا کہ ہم پچھلی بار بات کر رہے تھے کہ بھارت پیچھے تو ہٹ جائے گا, لیکن اب وہی بات اگر مودی صاحب کی وہ اسپیچ آپ سنیں, وہ کہہ رہے ہیں جی خون اور پانی ساتھ نہیں بہے گا, یہ تجارت اور دہشت گردی ساتھ نہیں چلے گی. مطلب گھوم پھر کے وہی ایک ہی الاپ اور ایک ہی جھوٹا بیانیہ اور پروپیگنڈا, اس سے تو وہ دائیں بائیں نہیں ہوئے, الٹا اس میں وہ لطیفے بھی سنا رہے تھے کہ ہم نے بھارتی تنصیبات جو ہیں بھارتی اکوپمنٹ استعمال کیا, وہ اس سے بھی بڑا لطیفہ تھا جو ان کی اسپیچ میں تھا. آپ کے خیال میں پاکستان نے تو سب کچھ کر دیا, لیکن بھارت تو جھوٹ بولنے سے کہیں بچ نہیں رہا. ان کے پاس اور کوئی حل ہی نہیں ہے, کیونکہ ان کی بنیاد اس تمام پارٹی کی اس کا نظریاتی طور پر انہوں نے اپنی قوم کو جس لیول پہ کھڑا کیا, ہر دوسری قوم کی نفی کرتے ہوئے, ہر دوسری ملت کی نفی کرتے ہوئے, چاہے مسلمان ہے, چاہے سکھ ہے, چاہے کرسچن ہے, چاہے جین ہے, چاہے بدھ ہیں, انہوں نے ہر کسی کو کٹ آف کر کے اپنے جو اصل چیز تھی جس پہ وہ سیکولر ایک ریاست تھی اس کو مائنس کرتے ہوئے انہوں نے ایک نیا کریٹ کیا, ایک نیا. اب جو کچھ وہ کریٹ کر چکا ہے اس سے کیسے پیچھے جائے گا وہ؟ آر ایس ایس کے نظریے سے پیچھے جانے میں تو اس کی تو پالیٹکس ہی ختم ہوتی ہے. تو وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مودی اس سارے واقعے کے بعد نہ صرف ڈومیسٹکلی بہت زیادہ نقصان اس کو پہنچا ہے, انٹرنیشنلی تو پہنچا ہے, پلس اب اس کے لیے جو اس کے تمام آگے لوگ ہیں جس کو اس نے انسپائر کیا تھا, جس کو اس نے اس ساری ایک ریڈیکل موومنٹ کو ڈیولپ کیا تھا, اب ان کو فیس کرنے کے لیے ہی ہیز ٹو کم اپ like these things again he has to say it. لیکن کہے گا صحیح, بکے گا یہ ان کا نیریٹو بکے گا انڈیا میں, لوگ تو بڑا کرٹیسائز کر رہے ہیں. ایک ٹائم پہ بکا, ایک ٹائم پہ اتنا بکا کہ انڈینز نے یہ کہنا شروع کر دیا جو اس کے ساتھ تھے, جو بھی obsessed ہوئے اس کے نیریٹو سے, انہوں نے کہا جی مہاتما گاندھی کے بعد اگر کوئی لیڈر ملا ہے تو یہ حضرت مودی صاحب ہے. لیکن اس 10 دن کے اندر, اس پچھلے 10 دن کے اندر جو ایکسپوز یہ ہوا ہے شاید یہ اپنی پوری پولیٹیکل لائف پہ نہیں ہوا. اچھا یہ بڑا ایک ڈاؤن فال کے علاوہ خود آر ایس ایس میں سنا ہے کہ ان کے حوالے سے بڑا ریزسٹنس پیدا ہو گیا ہے, ان کی اپنی پالیٹکس کو کتنا خطرہ ہے. آئی تھنک میرا اپنا تجزیہ ہو سکتا ہے غلط ہو, مودی از گون.
پولیٹیکلی ایٹ دا مومنٹ اگر آج الیکشن کرا دیا جائے انڈیا میں تو مودی از گون. اب جب ٹائم ملے گا تو مودی کے مقابلے میں جو پارٹی ہے وہ نہایت سنجیدہ ہے اور وہ بڑے دھکے کھا چکی ہے جو کانگریس ہے. کانگریس سیکولر انڈیا کے اوپر چلنے والی پارٹی ہے. اب کانگریس نے اس کو آڑے ہاتھ لینا شروع کر دیا. پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جو بیانات ہیں اس کے اوپر کانگریس نے ورلڈ وائڈ اپنا کنٹری وائڈ موومنٹ بھی شروع کر دی اور دے آر آسکنگ مودی کہ وہ جوائنٹ سیشن کال کر کے سوالوں کے جواب دے. مودی کی کمزوری یہ ہے کہ مودی صاحب کہیں پر بھی کوئی بھی اوپن سوال جواب سیشن افورڈ ہی نہیں کر سکتے. آپ ان کی پورے پولیٹیکل سرکل کو دیکھیے, لائف کو دیکھیے, کہیں پر بھی صحافیوں کے ساتھ بیٹھ کے جس پر آپ سے سوال جواب ہوں وہ ہمیشہ ایوائڈ کرتا ہے. تو آئی تھنک کہ مودیز ٹائم از گون. کانگریس ایک مضبوط پارٹی کے طور پر نکلے گی انڈیا میں, کیونکہ جو کچھ یہ ہوا ہے اس میں مودی اور آر ایس ایس ورلڈ وائڈ نیشنل لیول پر بہت ایکسپوز. ٹھیک. اچھا, اب یہ ایک جو ایٹمی تنصیبات کے اوپر بھی وہ کرٹیسائز کر رہے تھے, اس پر آئی اے نے تو بڑا کلیئر ایک جواب دے دیا ہے کہ جی جو ایٹمی تنصیبات ہیں پاکستان کی بڑی سیف ہیں. اچھا, پاکستان نے الٹا یہ کہا ہے کہ آپ کے پاس سے جو ایٹمی مواد کے چوری ہونے کے واقعات ہیں اس پر بھی ذرا انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے. پھر انٹرسٹنگلی ورلڈ بینک کے جو ایک پریزیڈنٹ ہیں ان کا بھی ایک انٹرویو چل رہا ہے, اس کا کلپ, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی جو سندھ طاس معاہدہ ہے اس کو کوئی بھی ایک پارٹنر کبھی بھی کسی اسٹیج کے اوپر یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ صبح اٹھ کر کہے کہ جی میں اس میں سے نکل جاؤں گا. تو یہ اب انٹرنیشنلی آپ کو لگ رہا ہے کہ اب لوگ اور اسٹیک ہولڈرز بھی اب انڈیا کی نیریٹو کا ساتھ نہیں دے رہے؟ دیکھیں, اس سارے جو سانحہ ہے, یہ جو واقعہ ہے, یہ سارا کچھ ہم نے کنونشنل ڈیفنس کیا, بالکل وداؤٹ برنگنگ دا نیم آف نیوکلیئر. ہم نے اس کی طرف یعنی الفاظ ہی بیان نہیں کیا, ہم نے ایک کنونشنل ڈیفنس کیا جس میں ہم کامیاب ہوئے. ٹھیک. انہوں نے آپ کے اوپر ایک اگریشن کی اور اس اگریشن کے اندر جو چارجز لگائے انہوں نے, ان چارجز کے ساتھ انہوں نے تمام جو تھریٹ ڈیولپ کیا دنیا کے اوپر بھی اور ہمارے اوپر بھی, وہ سارا نیوکلیئر تھریٹ تھا. یعنی آپ ان کی تمام ٹاک شوز دیکھ لیں, ان کے منسٹرز کو سن لیں. اب ان کا ایک جنرل ریٹائرڈ ہے, وہ جنرل ریٹائرڈ ہو از کلوزلی ریلیٹڈ ٹو آر ایس ایس اینڈ مودی, وہ علانیہ طور پر ترکی کو نیوکلیئر بام کی دھمکی دے رہا ہے. تو اس سارے صورتحال کے اندر پاکستان نے یہ ثابت کیا کہ اس کے نیوکلیئر آرسنل, اس کا تمام جتنا کچھ ہے, نہ اس نے اس کو شامل کیا اس میں, بلکہ وہ سیف ہیں. ہماری جو موومنٹس آف ویپنس تھی اس سے لے کے ایوری تھنگ. آن ادر سائڈ مودی نے دنیا کو یہ ثابت کیا کہ میں اصل میں خطرہ اس لیے ہوں کہ میرے پاس نیوکلیئر ہے, اور پاکستان نہیں, ترکی نے بھی کیا تو ہم اس کو بھی اڑا دیں گے. تو آئی تھنک کہ اس چیز کے ساتھ اس وقت جو ان کے اوپر پریشر ہے دنیا کا, اس لیے وزیر خارجہ اس کا آ کے. اب ایک اور انٹرسٹنگ چیز ہے, وزیر خارجہ کل پریس کانفرنس کرتا ہے, آج کی بھی سنیں اور کل کی بھی سنیں. آج منسٹر کی ہے ڈیفنس نے, جو یہ والا بچوں والی بات کر رہا ہے, وزیر خارجہ سے پوچھا اس نے کہا کہ واٹ اباؤٹ دا پہلگام کا انویسٹیگیشن. اس نے کچھ پوچھا, اس نے کہا نہیں, اسٹل دا انویسٹیگیشنز آر گوئنگ آن. اچھا بھائی جی, اگر انویسٹیگیشنز آر گوئنگ آن تو 10 منٹ کی ایف آئی آر کے بعد سارے حملے. بالکل. تو میں یہ دیکھ رہا ہوں. اچھا, ٹرمپ کا آپ دیکھیں کہ اس نے آج ایپل کو اور ان تمام کو کہا کہ پیک اپ اور یہاں سے نکلو. اچھا, ٹرمپ کا اس سارے معاملے کے اندر نہایت سختی کے ساتھ ان کی گورنمنٹ کو کنڈیم کرنا, خارجہ پالیسی کو بھی, انٹیریئر پالیسی کو بھی. ویسے آپ کے خیال میں کیونکہ کیمپین وہ کملا ہیرس کی زیادہ کرتے رہے بھارت, اس پر یہ گرج نکال رہے ہو. میں تو جب کہتا تھا نا الیکشن ٹرمپ کا نہیں ہوا تھا, تو آئی یوزڈ ٹو اسپیک ان فیور آف ٹرمپ, اور میں کہتا تھا کہ ٹرمپ کے آنے سے پاکستان کو فائدہ ہے, مودی کو بہت نقصان پہنچے گا. تو سارے نہیں مانتے تھے. میں اس وقت کہتا تھا, میں نے کہا آپ اگر انٹرنیشنل پالیٹکس کو اسٹڈی کریں تو ٹرمپ از دا اونلی پریزیڈنٹ جو ایک دفعہ جیتا ہے, 5-4 سال کوئی اور آیا, پھر دوبارہ یہ آ رہا ہے. اس 4 سال جب یہ ہار گیا تو بہت ساری دنیا نے کہا ہی از گون, اور انہوں نے نئی اپنی اصل کہانیوں کے ساتھ. تو مودی واز ویری کلوز ٹو ڈیموکریٹس. مودی نے ساری کمپین کے اندر, آر ایس ایس نے پوری موومنٹ چلائی فار کملا. امریکہ کے اندر حملے کرانے میں کے لیے سکھوں کے اوپر ہی واز انوالوڈ, اور خاص طور پر جب امریکنز یہاں سے پل آؤٹ کر رہے تھے اس کے جو بائیڈن کے ٹائم میں, تو اس وقت جو ہزیمت کا ایک نشانہ بنایا گیا امریکنز کو ڈیمیج کرنے کے لیے ان افغانستان ایز ویل, اس کی پراکسیز ان پاکستان ایز ویل, اور مودی بھی, وہ تمام کی تمام اس میں مودی واز ایکولی پارٹنر ود دا ڈیپ اسٹیٹ, جس کو ٹرمپ جو ان کی ہے, جس کو فیڈرل بیوروکریسی کے ڈیپ اسٹیٹ وہ کہتا ہے. تو یہ سارے لنک تھے. تو ٹرمپ
Trump is यानी वो president. थर्ड पार्टी के तौर पर बैठ के ये सब मॉनिटर कर रहे थे. Trump is the president of United States. मैं पहले भी कहता हूं कि for Trump, अमेरिकन आर्मी ट्रंप के साथ है. उसकी एजेंसीज ने ट्रंप को क्या रिपोर्ट नहीं दी. ट्रंप इज द मोस्ट इन्फॉर्म्ड पर्सन. उसको ये पता होता है कि असल चीज क्या होगी. अब ये वाला जो पहलगाम वाला इशू है, ट्रंप एग्जैक्टली नोज के इन्होंने खुद किया हुआ है. ये तो इसलिए मोदी एवरी डे मोदी स्लिपिंग डाउन डाउन एंड डाउन. और पाकिस्तान उनके हाथों से निकल रहे हैं. we were more जिससे कहें कि हम सेन, हमने सच्चाई के साथ, we were more strong, more sincere, more संजीदगी के साथ, more responsible. तो we are gaining this position not only with America, Turkey, Azerbaijan. अच्छा, ये इसी पे लास्ट क्वेश्चन खुरम भाई, वो ये कि आपके ख्याल में अभी ये जो पूरा एक ट्रिप है सऊदी अरब, कतर और यूएई का, ये तीनों ममालिक ऐसे हैं जिनके पाकिस्तान के साथ बड़े करीबी ताल्लुकात हैं. ये ट्रिप आप समझते हैं कि पाकिस्तान के भी वैसे तो इनडायरेक्टली पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो फ्रूटफुल होगा, क्योंकि कुछ लोगों की राय ये थी कि इन एनी केस सऊदी अरब की विजिट शुरू होने से पहले पाकिस्तान और ये इंडिया का जो रिफ्ट है ये खत्म हो जाएगा. ये स्पेकुलेशंस भी थी. देखें, सऊदिया तो इज विद अस हमेशा से. इंटरेस्टिंग इज कि कतर इज गेटिंग क्लोजर टू यू. ये बहुत बड़ी यूएई भी भारत से काफी करीब है वैसे. अच्छा, नहीं, कतर आपके करीब आ रहा है. ठीक. क्योंकि सऊदीज और कतर का जो इशू था, अब वो भी आपको बहुत सारी चीजें वो ठीक नजर आ रही हैं. और अमेरिकन प्रेसिडेंट का सऊदिया जाना, फिर कतर जाना, और फिर इन सारों का, और कतर है, सऊदिया है, यूएई है, डिफरेंट. लेकिन कतरीज आर गेटिंग क्लोजर टू पाकिस्तान. रशियंस आर ट्राइंग टू गेट क्लोजर टू पाकिस्तान. बिल्कुल. चाइनीज तो आपके साथ हैं. तो वो एक ऐसा टाइम आ गया, हर चीज का एक टाइम होता है. मैं समझता हूं कि एक ऐसा टाइम आया है कि रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट इन पाकिस्तान एट दिस मोमेंट आप बहुत स्ट्रांग एक रास्ते पर चल पड़ेंगे. तो अब आपको सी पैक, ये चीजें, और फिर उन सारी चीजों में आपको अमेरिका से कोई नेगेटिविटी नहीं आ रही. वो डेमोक्रेट्स वाला नहीं है. तो ट्रंप आपको इंडोर्स कर रहा है. तो सऊदिया, कतर, ये सारी चीजें दे गो इन फेवर ऑफ पाकिस्तान, नॉट इन फेवर ऑफ इंडिया. इंडिया के साथ तो उनकी तिजारत है, और इंडिया ने जरा इधर उधर की बात की तो दे उनको पैसे शैसे कितना इशू नहीं है, वो कर जाते हैं. चलिए, पाकिस्तान के हवाले से चीजें बहुत बेहतर होने वाली हैं आपके ख्याल में? आई एम 100% श्योर. आई एम 100% श्योर कि पाकिस्तान के लिहाज से बहुत सारे ममालिक में जहां पर पहले चीजें ठीक नहीं थी, अब बैठे हुए हैं अफगानिस्तान वाले तो बैठे कतर में हैं. तो कतर पाकिस्तान, यानी बहुत सारे लोग जो कुछ पहले ऐसे चीजें कर भी रहे थे, तो वो अब ऐसे नहीं करेंगे. बिल्कुल ठीक. थैंक यू सो मच. बहुत शुक्रिया. हमारे साथ खुरम रोकड़ी साहब मौजूद थे. हमेशा की तरह बड़ी फास्ट पेस हमारी ये पॉडकास्ट रही, लेकिन तमाम इंपॉर्टेंट जो इशूज थे उसके ऊपर हमने खुलकर बात की है. इसके साथ ही मुझे इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज.